بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما محبت كسات رشد اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وَعَلَىٰ آلِ سَبِّلِنَا مُمْمَلَانَا محمد مُبَارِكُمْ صَلِّمُ صَلِّعَ عَلَيْكُمْ صلی اللہ عزیز دوستو آج اگست کی دسویں تاریخ ہے پھر ایک تین دن بعد چودہ تاریخ ہوگی انشاءاللہ العزیز اور اس آنے والے چودہ تاریخ کو ہم وقت عزیز پاکستان کی 77 یوم آزادی کو منائیں گے اور سابقہ سالوں کی طرح جس طرح اس پر ہم خوشی کا اظہار کرتے ہیں تقریبات منعقد کرتے ہیں انشاء اللہ عزیز اس میں بھی یہ صحیح ہوگا کہ اللہ رب العزت نے یہ عظیم ترین وطن ہزارہ قربانی کے بعد اور تقریباً ڈیڑھ ست سالہ غلامی کے بعد مسلمانوں کو عنایت کیا اس کی بنیادوں میں ہمارے آبا و اجداد جن کی تعداد لاکھوں میں پہنچتی ہے انہوں نے اپنے وجود کی قربانی دی اور گویا کہ اس وقت عزیز کی بنیادوں میں ان کا خون موجود ہے اس عظیم نعمت متحقبہ پر جتنا بھی شکر ادا کیا جائے کم ہے اور جب بھی یہ تاریخ ہماری زندگی میں آتی ہے بہت سارے وعدے بہت سارے سوالات اور بہت ساری امنگیں اس وقت کی تازہ ہو جاتی ہے جب یہ وطن نہیں بناتا اور ہم سب مسلمانوں کے جو جذبات تھے اس کی آزادی سے پہلے وہ ساری چیزیں ایک دفعہ پھر اس تاریخ کو تازہ ہو جاتی ہے تقریبات ہم منعقد کرتے ہیں پروگرامات ہوتے ہیں اور قسم قسم کے میلے منعقد ہوتے ہیں نغمے ہم لگاتے ہیں لیکن بدقسمتی سے کہنا پڑتا ہے کہ ان تقریبات میں ہماری نئی نسل کے لیے خصوصاً ان کی سیکھنے کے لیے کچھ بھی موجود نہیں ہوتا ہماری نئی نسل سمجھتی ہے کہ یہ ایک رسمی میلہ ہے جس پہ ہم نے لاہو لعب کرنا ہے نعرے بازیاں لگانی ہے اور ہر سال اس لہو لعب کے اور ان شرارتوں کے لیے نئی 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 قسم کی چیزیں بھی ایجاد کر رہے ہوتے ہیں پتہ نہیں کہ آتی میں کہاں سے جب بھی چودہ اگست کی تاریخ آتی ہے تو ہماری نوجوان نسل ہمارے نوجوان بھائی کوئی موٹر سائیکلوں کے سیلنسر رہا ہوتا ہے کوئی ون ویننگ کر رہا ہوتا ہے ہمارے خود اس مریر کینٹ کے کتنے حادثے ہیں چودہ اگست کے میں ذاتی طور پر میرے دوست تھے جاننے والے تھے جن کے ساتھ میرا اٹھنا بیٹھا تھا چودہ اگست کی تاریخ کا پارٹی بنائی ون ویننگ پہ نکلے یہ ہائی وے پہ بڑے بڑے ڈمپلوں کے ساتھ ان کے ایکسیڈنٹ ہو گئے دنیا سے رخصت ہو گئے ایک عورت ہے لاہوری صاحب کے نام سے مشہور تھا آپ سب حضرات رہا جان کر میرے بینڈ بازار میں مکینک تھے وہ بھی بن گننگ میں اللہ کو بچا رہے بہت سارے ایسے واقعات ایسے کینٹ کے ہم تو چونکہ یہاں پلے بڑے ہیں ہماری تو پیدائشی سمجھے یہی کی ہے بچپنا سارا یہی گزرا ہے یہاں بہت سارے ایسے واقعات ہمارے سامنے موجود ہیں اور یہ سلسلہ تھما نہیں ون ویلنگ ہو رہی ہے رہے جا ہیں ابھی تو وہ بگل نکال رہے ہو باجے بجا رہے ہوتے ہیں ان باجوں کا پتہ نہیں کیا کردار تھا ہماری آزادی بدقسمتی سے کہنا پڑ رہا ہے درد دل سے کہنا پڑ رہا ہے اور یہ سارا قصور ہمارا ہے اور ہمارے بڑوں کا ہے ہماری تربیت میں اس حد تک کمی ہے کہ ہم اپنی نوجوان نسل کی تربیت نہیں کر سکے یعنی صحیح ٹریک پر نہیں لگا سکے بچے تو بچے ہوتے ہیں وہ تو شیطانی کریں گے شرارت کریں گے غلط رائے اختیار کریں گے بڑے کہاں ہوئے ہم کدھر یعنی اتنا عظیم ملک یہ اسے مفت میں مل گیا تھا اور ہماری نوجوان نسل بھی اسے ایک معمول کا میلہ سمجھتی ہے کہ جیسے مختلف میلے ہوتے ہیں ملک میں کبھی فلاور شو ہے کبھی لیبر ڈے ہے کبھی پلانٹ ڈے ہے یہ بھی ایک انڈیپینڈنٹ ڈے ہے اس میں بس کیا کریں میلہ لگا ہوا ہے نغمے لگیں گے ناچ گانا کرو جنڈیا بیچو خریدو اس مقصد کے لیے یہ ملک بنایا گیا تھا کہ ہم نوجوانوں کی ایسی تربیت کریں گے جنہیں ہماری اباؤ اجاد کے ناجوان قربانیوں سے کوئی سروکار ہی نہیں جنہیں پتہ ہی کوئی نہیں کہ کس درد دل سے اور کس زخموں سے یہ ملک حاصل کیا کی گیا تھا ڈیڑھ ست سالہ قربانیاں ہیں اس عالم رنگ و حو میں سب سے لانتی چیز اگر کوئی ہے تو میرے عزیز دوستو وہ غلامی ہے اور سب سے عظیم تر نعمت اگر کوئی ہے اس عالم میں تو وہ آزادی کی نعمت ہے آپ تاریخ ذرا پڑھیے ان ملکوں کے ساتھ کیا ہوا یا کیا ہوتا رہا جو غلامی میں ہماری مختصر سے زندگی ہے اس لیے ذرا مطالعہ کرے نا پچھلے دس سال کا بیس سال کا زیادہ دور نہ جائیے کیونکہ ہماری آنکھوں کے سامنے ہوتا ہے میڈیا کا دور ہے اب تو اور آپ میں پڑھنے کی ضرورت بھی نہیں ہے ویڈیوز موجود ہے آپ ذرا ان اقوام کا ذرا مشاہدہ کرے وہ ویڈیوز نکالے جو غلامی کی زندگی بسر کر رہے تھے کہ ان کے ان کے ساتھ کیا ہوتا رہا ہے یا ہوتا کیا ہے ان کے ساتھ اس طریقے سے ان کے بچوں کو ان کی ماں کو ان کے بہنوں کو گاجر مولی کی طرح کاٹا گیا اور اس وقت بھی جو مغلوب ممالک ہے کمزور ممالک ہے ان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے دنیا جہان کی عدالتوں سے کوئی بھی فیصلہ آ جائے ان کے حق میں لیکن جس کی لاٹھی اس کی بحث والی مثال ہے میرے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ آزادی عظیم ترین نعمت ہے آزادی سے بڑھ کر کوئی نعمت نہیں ہے اور قرآن کریم میں بھی اللہ عزت نے بار بار جب بنی اسرائیل کی نعمتوں کا ذکر کیا حضرت مصع علیہ السلام کی زبانی بھی اور براہ راست بھی امبر اسرائیل کو مخاطب کیا کہ تم پر اللہ نے عظیم ترین نعمتیں نازل کی اور ان عظیم ترین نعمتوں میں سب سے بڑھ کر نعمت وہ فرعون کی جبر اور استبداد سے تمہیں اللہ تعالیٰ نے نجات دی بار بار ان کو یہ بات دہرائی گئی ان کے دماغوں میں ڈالا گیا اللہ تعالیٰ نے تمہیں فرعون سے نجات دی اس کے ظلم اور جبر اور ان کے توقوں سے تمہیں نجات دی تو ایک ڈیڑھ ست سالہ ہندوستان کی جو تاریخ ہے اس میں بھی انگریزوں نے جو ظلم اور جبر روا رکھا مسلمانوں پر خصوصا وہ بھی کوئی فرعون کی ظلم سے کم نہیں تھا ہمارے بڑوں نے ہمارے ابا اجداد نے مزاحمت کی اپنی جانوں کے نذرانے پیش کیے ایک نئی دوری لاکھوں کی تعداد میں جب یہ وطن عزیز پاکستان مبارک تیرہ سو چھیاسٹھ ہجری ستائیسویں شب رمضان المبارک بمطابق مطابق چودہ اگست انیس سو سینتالیس کو مارے سے وجود میں آیا اس کے بعد بھی جو ہجرت کے ذریعے سے مسلمان اس طرف آ رہے تھے ان کے ساتھ کیا ہوا راستوں میں ان کے ساتھ کیا ہوا ان کے خواتین کے ساتھ کیا ہوا ٹرینوں کے اندر طریقے سے ان کو گیا لیکن میرے عزیز دوستو اتنی کوڑا قربانیوں کے بعد جب یہ ملک ہمیں نصیب ہوا تو یہ جو چودہ اگست کی تاریخ آتی ہے آپ انصاف کے ساتھ کہیے کیا ہم حقیقی معلوم میں جو ہمیں شبہ کا نظرانہ پیش کرنا چاہیے تھا اور جس طرح ہماری تقریبات میں ایک انفرادیت کا مظاہرہ ہوتا ہماری تقریبات بھی انہیں اقوام عالم کی طرح ہے جو اسلام سے قرآن سے بے بہرہ ہے قرآن سے دین سے اسلام سے کوئی سروکار نہیں تو میرا عزیز دوستو ہم میں اور ان میں فرق کیا ہوا آپ مجھے بتائیے جس طرح وہ ناچ گانے کرتے ہیں ہم بھی اسی طرح ناچ گانے کرتے ہیں جس طرح ان کے نوجوان نسل ڈانس پارٹیاں کرتی ہیں ہمارے ہاں بھی ڈانس پارٹی ہوتی ہے اللہ کے حضور اجتماعی طور پر کیا کوئی انفرادیت نظر آئے کسی بھی سال کہ جہاں یہ فرق نظر آئے کہ بھائی یہ امتیازی لوگ ان کی ثقافت امتیازی ہے ان کا دین امتیازی ہے یہ مسلمان ہے یہ قرآن کریم کے نام لیوا لوگ ہیں لہذا ان کے اٹھنے بیٹھنے میں ان کے نوجوانوں میں ان کے رہن سہن میں ان کی ثقافت میں ان کی بولی میں آپ کو غلامی نظر نہیں آئے گی ہم جسمانی طور پر تو آزاد ہوئے لیکن بدقسمتی سے ذہنی طور پر ہم غلام ہیں پاکستان جب حاصل ہوا یہ تو کوئی ایسا تو نہیں تھا کہ جو آسانی خطہ میں مل جائے بس یہ کافی ہے ہمارا نعرہ کیا تھا پاکستان کا مطلب کیا اللہ ہم نے اللہ پر تمام اداروں میں سو فیصد نافذ کر دیا ہے ہم کہہ سکتے ہیں چیلنجز کا سامنا ہے ہمارے اوپر پریشر ہے بہت ساری چیز ہیں لیکن ہمیں اصلاح کرنی ہے اس کے لیے کوشش کرنی ہے ہم حالت جنگ میں ہیں ہر لحاظ سے اندرونی معاملات میں بھی بیرونی معاملات میں بھی لیکن ہم اپنے طور پر تو فکر کریں گا ان تقریبات میں ہمارے اوپر انگریزوں کا زور ہے اسی طرح تم اپنی تقریبات منا کون سے انگریز نے ہمارے ہمارے اوپر یہ بندوق رکھا ہوا ہے کہ اپنے بچوں کو اسی طرح نچاؤ کہنے کا مقصد یہ ہماری اپنی غلطیاں بھی تو ہیں بیرونی دباؤ ہے سارا کچھ ہے لیکن ہماری اپنی غلطیاں بھی تو ہیں اپنے عزیز پاکستان قومی زبان اردو ہوگی لیکن آپ مجھے بتائیے اردو زبان قومی سطح پر اداروں کی سطح پر ہمیں کہاں نظر آ سکول سے لے کر سپریم کورٹ تک آپ دیکھیں کون سی زبان کہنے کا مقصد یہ ہے ہم ذہنی طور پر غلام ہیں ابھی بھی اور اس غلامی سے ہمیں نکلنا ہے اور ہمیں اپنے سب سے پہلے اپنی ذات کی اصلاح کرنی ہے ہمارا ایک مسئلہ یہ ہے کہ ہم جب بھی اصلاح کا جھنڈا اٹھاتے ہیں ہم اگنے کے اوپر ہاتھ رکھتے ہیں کہ تمہاری غلطی ہے تمہاری کوتا ہی ہے ادارے کی غلطی ہے اس کی وجہ سے اصلاح کے بجائے فساد ہو رہا ہے قرآن کہتا ہے یا ایوہ الذین آمنو اوہ انفسکم اپنی فکر کرو اپنے آپ کو ٹھیک کرو اپنی اصلاح کرو اگر تم ہدایت کرو وہ اہلی یا ایوہ الذین آمنو اوہ اپنی فکر کرو من ظل ادہ تدیتو تمہیں کوئی چیز نقصان نہیں پہنچا سکتی اگر تم ہدایت پر ہو اگر تم خود مسلم ہو اگر تم اصلاح پر ہو ہم اللہ کے حضور ہم اپنے بچوں کی اصلاح کریں ہم شکرانے کے نوافل ادا کریں اور اس دن ہم تہدید اہل کریں کہ میں اپنی ذات کی تو اصلاح کروں میں جھوٹ نہیں بولوں گا میں رشوت نہیں دوں گا میں رشوت نہیں لوں گا میں دوسروں کے جائز رائے کا احترام کروں گا میں ٹریفک قوانین کی پاسداری کروں گا میں ملک کے قوانین کی پاسداری کروں گا کم از کم میں اپنی ذات کے ساتھ تو کمٹمنٹ کروں کم از کم اپنے بچوں کو تو سمجھاؤں تو چیلنجز بہت ہیں ہمارے لیے بہت سارے مسائل ہیں ڈاکٹر اقبال صاحب فرماتے ہیں نا کہ نہیں ہے نا امید اقبال اس کشتی ویران سے ذرا نہ ہو تو یہ مٹی بڑی زرخیز ہے اللہ نے بڑے بڑے سکوت پیدا کیے ہیں اس وطن کی مٹی سے بڑے بڑے سکوت پیدا ہوئے ہیں کل بھی ایک مقابلہ آپ کے سامنے آیا ارشد ندیم صاحب کا پوری دنیا میں اس نے پاکستان کا سر فخر سے بلد کہ اللہ بندی کو دے کہ ہر طرف ٹینشن ہے پریشانی ہے مہنگائی ہے لیکن اللہ تعالیٰ ایسے سکوتوں کو اٹھاتے کہ یک دم سے پورے قوم کا سر فخر سے بلند ہو جاتا ہے یہ ہمارے لیے ایک اچھی نوید ہے ایک بہتر فعال ہے تو کمی نہیں ہے اس مٹی میں کمی نہیں ہے پورے ورلڈ مقابلے میں فرس پوزیشن لینا ہے ایسا اس نے نیزہ پہ کہ میں نے خود ویڈیو دیگا آپ بھی دیکھتے ہوگی یقین کرے دل سے دعائیں نہیں اس کے لیے پوری قوم کا پوری دنیا میں اس نے سر فخر سے بلند کیا اللہ کرے ایسے سفور دھاری دائر میں اڑھے ہمارے جو بھی مقابلے ہیں پوری دنیا میں کھیل کے میدان ہو سینس و ٹکنالوجی کے میدان ہو معاشی معاملات ہو دفاعی معاملات ہو ہمارے سبوت اسی طرح رہے تو ہمارے وطن کو اللہ نے بہت چیلنجز کا سامنا ہے نام نہیں کرنی ہم نے اپنی ذات کی حد تک کوشش کرنی اور اپنے بچوں کے اچھی تربیت کرنی ہے اور آزادی کے دن پر صحیح معنوں میں اسلامی طریقوں پر شکرانے کے موافق ادا کرنا ہے اور جو چیلنجز کا سامنا ہے اس کا مقابلہ کرنا ہے اللہ سے دعا ہے اللہ کی صحیح سمجھتی